उस शख्सियत का कत्ल होगा, हमारे लिए हमारे रहबर का कत्ल, हमारे लिए हमारे दीन का कत्ल। तेरा कुछ कुछ हुसैन है, हमारा सब कुछ ही हुसैन। चले, अगर फाइल खुली गई है तो अब खुले। आगाज हुआ उधर से, जवाब आएगा इधर से। बड़े मुहज्जब अंदाज से, जैसे मुहज्जब कौमें सुनती हैं वैसे समाअत कीजिएगा। अगर मेरी तरफ से कोई लचक हो तो फिर आपको इजाजत। आए देखते हैं कि कत्ल हुसैन की वजूहात क्या थी। आओ कत्ल हुसैन की फाइल खोलो, पहला सफा निकालो। सिर्फ हमें इतना बताओ ये कत्ल हुआ क्यों था। एक बात मेरी कौम याद रखे, इल्म मुनाजरा का असूल है कि हमेशा शाइस्तगी को अपने जुबान में रखना है और दलील दुश्मन के घर से लेके आनी है। हमें फख्र है, हम वकालत करते करते मारे जाएंगे, कोई और आ जाएगा। उसे मारोगे फिर कोई और आ जाएगा, उसे मारोगे फिर कोई और आ जाएगा। इस मजहब की वकालत खत्म नहीं होगी। आप सिर्फ हमें इतना बताएं ये कत्ल हुआ क्यों था, क्यों में ही तुमने फंस जाना है। कभी आपने कमरा अदालत में बहस होती देखी हो ना जी? तो मेरी तो जिंदगी गुजर गई अदालतों में। कमरा अदालत में बहस होते होते बाज औकात वकील जो होता है वो ऐसा सवाल करता है कि वो दूसरा मुखालिफ वकील उसी सवाल में ही अपने ही दावे की रद्द कर देता है। ऐसा नहीं जी, मैं करने लगा हूं कत्ल हुसैन की वकालत। मैंने पहला सवाल दुनिया की अदालतों के सामने रख दिया, हमें बताओ ये कत्ल क्यों हुआ। बस ये कत्ल जगीर की वजह से था, जायदाद की वजह से था, हुकूमत का मुतालिबा था? नहीं। अब हमने जब तारीख से पूछा तो अब हमें सारी तारीखों ने मुत्फिक का तौर पे एक जवाब दिया, ये कत्ल हुआ इनकार बैयत की वजह से। ये बैयत किसने मांगी थी? तारीख ने कहा यजीद ने। इनकार किसने किया था? हुसैन। अब मेरा हाथ है ये मुअर्रख के गिरेबान में, ये मेरी आंखें हैं तारीख की आंखों में। अब मेरा सवाल है, तू हमें सिर्फ इतना बता कि इन दोनों में से हक पे कौन था? वो कहेगा हुसैन। इसका मतलब हुसैन ने सही किया, बैयत नहीं करनी चाहिए थी। तारीख ने कहा नहीं करनी चाहिए थी। यजीद ने गलत किया थी, यजीद ने गलत किया। फिर इसका मतलब तू मान गया ना, जो मासूम से बैयत मांगे वो यजीद होता है। इसका मतलब है कि तूने तस्लीम कर लिया जो भी मासूम से वो गलत होता है। और फिर मेरे बादशाह को भी पता था कि मेरे नौकरों ने करनी है वकालत। मेरे शहनशाह ने भी 26 रजब को जुमला ही ऐसा कह दिया था। मेरे मालिक ने कहा वलीद यजीद को कह दे मुझ जैसा, मुझ जैसा, तुझ जैसे की बैयत नहीं करता। मौला हुसैन ने ये नहीं कहा कि मैं तेरी बैयत नहीं करूंगा, मुझ जैसा, तुझ जैसे की। इसका मतलब हुसैन भी अकेला नहीं, हुसैन भी कई और है, अकेला यजीद भी नहीं, यजीद भी कई और है। हुसैन ने कहा मुझ जैसा, तुझ जैसे की बैयत नहीं करेगा। उसका फिर हुसैन ने कहा नहीं। फलसफा करबला सुनना जरा, आज राज सुनना करबला का। इमाम हुसैन ने 26 रजब को तन्हा हुसैन, हाशमी सारे बाहर हैं, अकेले हुसैन दुश्मन के दरबार में खड़े हैं। यहां से अब हुसैन हुसैन नहीं रहेगा, अब यहां से एक फलसफा उभरेगा जिसे हुसैनियत कहते हैं। यहां से एक मजहब जन्म लेगा जिसे हुसैनियत कहते हैं। यहां से एक नजरिया वजूद पाएगा जिसे हुसैन कहते हैं।
यहां से एक फिक्र उभरेगी जिसे हुसैनी शऊर कहते हैं। दुश्मन का दरबार और हुसैन ने कहा नहीं, सिर्फ आखिर तक बात सुनना, आखिर तक बात सुनना यार, सिर्फ एक लम्हे के लिए दाद नारे बिल्कुल अपने पास रखना, सिर्फ तायीद करना। हुसैन ने कहा नहीं। वलीद का क्या मतलब? हुसैन ने कहा नहीं करूंगा। वो नहीं दरबार से बाहर निकली। 72 साथियों ने उस नहीं का साथ दिया। उन्होंने भी कहा नहीं। ये नहीं सिर्फ 72 तक रही, ये 72 करबला में गए। यजीद ने समझा कि 72 मिट गए, अब नहीं हां में बदल गई। लेकिन फिर एक ऐसी कौम आ गई जिसमें वो नहीं अंदर वजूद में हिस्सा बन गई। अब वो नहीं रहे हमारे सीने में। यही तो वजह है बंदे हमें कहते मातम ना करो, हम कहते नहीं। जुलूस ना निकालो। लोग हमें कहते जुलूस ना निकालो, हम कहते नहीं। शमशीर ना मारो, नहीं। और जब यजीद से नहीं हां में नहीं बदली, मैं मिंबर पे कह रहा हूं अपनी कौम की नुमाइंदगी करते हुए, हम हैं नहीं वाले। हमें ये इनकार की ताकत हुसैन ने बख्शी है, क्योंकि इस नहीं में तौहीद का राज था। उसने भी कलमे में पहले कहा अल्लाह नहीं। वो नहीं बादशाह हुसैन से वो ला की नहीं हुसैन में आई। हुसैन ने वो नहीं अपने नौकरों को दे दी। आज हैं हम इनकार वाले, हम हैं नहीं वाले। हमसे हां नहीं होता, हमें ताकत के सामने झुका नहीं जाता, हम यजीद के सामने खौफज़दा नहीं होते, हम तलवारों से डरते नहीं हैं, हम मौत से घबराते नहीं हैं, हम कफन करबला से खरीद के लाते हैं, हम खाके शिफा को चूम के रखते हैं, हमें मौत से घबराहट नहीं होती, इसलिए कि हम नहीं के पैरोकार है। दुनिया की किसी अदालत में हुसैन के इस मातमी को बुलाओ, जो भी आज यजीद का दिफा करना चाहता है वो मेरी आंखों में आंखें डाले। जिन 72 ने हुसैन का साथ दिया था, मैं उन 72 के नाम बताता हूँ, उनकी उम्रें बताता हूँ, उनकी बद्दियतें बताता हूँ, उनके कबीले बताता हूँ, उनके कद बताता हूँ, उनकी रंगतें बताता हूँ। मैं इनकार करने वाले 72 बताता हूँ। तू सिर्फ इतना कर, जिन लाखों ने यजीद की बायत की थी, तू बता वो कौन है? नहीं वाले, हम हैं नहीं वाले। हम कहते हैं कि नहीं, वो 72 वाली नहीं अब हम में। जिन्होंने इनकार किया उनके नाम लिखे हुए हैं। यहां आके तारीख का मौरख गूंगा हो गया। उसने इनकार करने वाले 72 दिखा दिए। जिन लाखों ने बैयत की थी वो कहां चले गए? हम नहीं वाले हैं, हम तुम्हें नहीं वाले दिखा देते। आप हैं हां वाले। आप हमें बताएं जिन्होंने यजीद की बैयत की वो कौन थे? यहूदियों का खलीफा तो था नहीं। अच्छा, क्या धोखा दे रहे हो? हम हमारी आंखों में धूल झोंक रहे। हम बच्चे हैं, खुद ही चढ़ के तख्त पे बैठ गया था। किसी न किसी ने तो वोट दी थी। अब लाहौर में अगर अकीदे का कत्ल होता है तो फिर आ जाने ये कौम कब मिलेगी। मैं फिर जो मैं रहने लगा हूं, यजीद आजाद उम्मीदवार नहीं था, पार्टी टिकट पे था।
ان اہل سنت علماء کرام کو جو اس نہیں میں ہمارے ساتھ ہے. یہ نہیں کہ یہ فکر صرف شیعوں تک ہے. میں تمہیں نہیں والے ہندو دکھاتا ہوں. یہ نہیں پھر ایک مذہب بن گئی ہے, یہ ایک سوچ بن گئی ہے, یہ ہر مذہب میں آ جاتی ہے. اس نہیں کا ایک ہی تقاضا ہے, غیرت. جہاں غیرت ہوگی مذہب کوئی بھی ہو, یہ نہیں اس میں چلی جائے گی. جنہوں نے انکار کیا وہ 72. کربلا میں جسموں کی لڑائی نہیں تھی, کربلا میں نظریات آمنے سامنے تھے. دو فکریں ایک دوسرے کے سامنے آ گئی. حسین بھی ایک نظریے کا نمائندہ تھا, یزید بھی ایک نظریے کا نمائندہ تھا. آج ہمارے ملک میں رواج کیا بن گیا ہے کہ بندے حسین کا نظریہ نہیں مانتے, حسین مان لیتے ہیں. میں مثال دے دیتا ہوں, میں آپ کے معاشرے میں رہتا ہوں, میں مثال دے دیتا ہوں. نظریے کی حمایت نہیں کرنی. محرم کے دن آئے, 2 کالے سوٹ سلوائے, 4 دن مجلسوں پہ گئے, 2 پانی کی سبیلیں, 6 حلیم کی دیگیں, اور کہہ دیا ہم حسینی. اور میری قوم کے سادہ لو بندے وہ کہتے جی اس محرم میں بڑا کرم ہوا ہے جی, اس بندے نے بھی لنگر دیا ہے جی. وہ لنگر دینے سے حسین نہیں ملتا. حسین تیری دیگوں کا محتاج ہے. حسین صحیح کہنا پھر کھول کے کہے. حسین صحیح کہنے کے لیے کئی غلط کہنے پڑتے ہیں. صرف حسین صحیح نہیں, صرف حسین صحیح نہیں, حسین کا نظریہ صحیح. صرف یزید غلط نہیں, یزید کا نظریہ غلط. میں اس ملک میں سادگی سمجھوں یا چلاکی سمجھوں؟ بندوں نے لانتی بھی مرضی کے رکھے ہیں. کہ بعد یزید پہ لعنت کر کے بری ذمہ نہ, یزید پہ لعنت کرنی ہے تو پھر یزید کو اس نظریے پہ لعنت کر, اس پورے نظام کی مخالفت کر جس نظام کی وجہ سے وہ یزید بنا تھا. یہ جو میں قانون کا طالب علم ہوں, یہ جو ہوتے ہیں نا جی پیشہ ور قاتل, ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. یہ قتل زیادہ بندے کرتے ہیں, اقرار ایک سے کرواتے ہیں. ایک بندہ پیش ہو کے وہ کہتا جی میں نے جرم کیا, وہ اقرار کر کے وہ اندر چلا جاتا ہے, باقی سارے باز جاتے ہیں. قتل حسین میں یہی ہوا. انہوں نے صرف یزید پیش کر دیا, بد کردار جو تھا, بد کماش تھا, انہوں نے کہا جی یہ لے لیں, یہ ہے حسین کا قاتل, باقی کوئی نہیں دینا. نہ سنیے گا, انویسٹیگیشن کرنے والے اداروں کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ تفتیش کا آغاز ہی یہاں سے کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں, یہ اکیلا قاتل نہیں, اس کے پیچھے بھی کوئی ہے. پھر وہ انویسٹیگیشن کرتے ہوئے پوچھتے ہیں کہ تجھے تیرا ذہن کس نے بنایا تھا, تجھے وہاں چھوڑ کے کون گیا تھا, تجھے آلہ قتل کس نے دیا تھا, تجھے جائے واردات سے اٹھایا کس نے تھا, تجھے موقع پہ پہنچایا کس نے تھا. ہم بھی قتل حسین میں تفتیش مانگ رہے ہیں. ہمیں بھی بتاؤ یزید کا سہولت کار کون تھا. اتنا بڑا فیصلہ, اتنا بڑا فیصلہ, اتنا بڑا فیصلہ کہ اپنے ہی نبی کے بیٹے کا قتل, اور یہ فیصلہ وہ تنہائی میں کر لے. اس کا مطلب ہے کہ اس کے پیچھے کچھ محرکات تھے. اب بڑا مشکل ہے, تاریخ کا جنگل اتنا خاردار ہے, اس میں حقیقت کا پھول چننے کے لیے جسم چھدوانا پڑتا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ بندے تاریخ کے اس خاردار سفر کو برداشت نہیں کرتے. لیکن میری مجبوری ہے, میں نے سانسیں حسین سے وکالت کے لیے مانگی ہوئی.
امام زمانہ کی صحت و سلامتی کے لیے، امام زمان کی صحت و سلامتی کے لیے، ولی العصر کی صحت و سلامتی کے لیے۔ آخر یہ اتنا بڑا فیصلہ تنہائی میں نہیں ہوا۔ جب ہم نے تھوڑا سا یزید کے پیچھے دیکھا، اتنی گھناؤنی تاریخ نکلی مسلمانوں کی۔ آج بندے کہتے صرف یزید کا تنہا فیصلہ تھا، تنہا فیصلہ کیسے؟ 70 سال تم جمعے کے خطبوں میں علی کو گالیاں دیتے رہے ہو، جمعے کے خطبے کے ممبروں پہ علی کو گالیاں دی جاتی رہی۔ 70 سال میں تم نے حسین کے قاتل جوان کیے ہیں۔ یہ 9 لاکھ بندہ اچانک آ گیا تھا کربلا میں، یہ اس 70 سال کی پیداوار ہے جو علی کی دشمنی میں تم نے نسلیں پروان چڑھائی تھی، علی کی دشمنی میں جن لوگوں کی تم نے تربیت کی تھی۔ آج ہمیں کہتے ہو کہ فلاں کی عزت کر لو، اس بندے کی عزت کرو، کیسے کریں؟ میرے باپ کو گالی دے، میں قیامت تک اس سے صلح نہ کروں، اور کوئی میرے پیر کو گالی دے، 70 سال تک ممبروں سے علی کو جمعے کے خطبوں میں عبادت سمجھ کے گالیاں دی جاتی ہیں۔ پھر وہ نام نہاد نمازی کربلا میں اکٹھے ہو گئے، انہوں نے لاٹھیوں سے مارا حسین کو۔ میں بادشاہ حسین کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، میں ممبر پہ کھڑا ہوں، میرے 5ویں امام نے مدینے میں آ کے رو کے کہا تھا میرے دادے حسین کو لاٹھیوں سے مارا گیا۔ ایک صحابی نے کہا مولا جنگ تلواروں سے ہوتی ہے، یہ لاٹھیاں لے کے کربلا میں کیوں آئے تھے؟ باقر نے روکے کا 400 بے غیرت جمعہ پڑھانے کے لیے آیا ہوا، ان کے ہاتھوں میں لاٹھیاں تھیں، انہوں نے جمعے کی نماز سے فارغ ہو کے لاٹھیوں سے مارا بطول کے بیٹے۔ نمازی مار رہے تھے اور نماز قتل ہو رہی تھی، قاری مار رہے تھے اور قرآن ذبح ہو رہا ہے۔ 9 لاکھ کی بھیڑ حسین پہ آ گئی۔ شام میں ملاؤن نے سمجھا کہ اب نہیں، خاموش ہو گئی، اب تو نہیں والا بھی نہیں رہا اور نہیں کا ساتھ دینے والے بھی نہیں رہے۔ وہ سمجھتا تھا قتل میں نے صحرا میں کیا، چھپ جائے گا، اس سے پہلے میں نے مدینے آبادیوں میں اتنے قتل ہوئے، چھپ گئے، رسول کے قاتل کا پتہ نہ چلا۔ بطول کو بھیڑ نے دروازے پہ آ کے مارا، علی کو سجدے میں کرائے کے قاتل سے مروا دیا، حسن کو پیسے دلوا کے گھر سے زہر دلوا دی۔ اس نے کہا وہ 4 قاتل چھپ گئے تو مجھے کون یاد رکھے گا؟ اس نے صحرا میں مارا محمد کا بیٹا، لیکن اسے یہ نہیں پتا تھا حسین کی زینب جیسی بہن ہے۔ یہ جلے ہوئے خیمے سے نہیں کہہ کے اٹھی، اس نے حسین کی نہی کو اپنی رسیوں کے ساتھ رکھا۔ یہ پھر ایسی جرت والی شہزادی تھی، یہ قاتل کے گھر چلی گئی، اس نے قاتل کے شہر میں پہلا قدم رکھا، قاتل علی کی بیٹی سے گھبرا گیا، یہ پتھروں کی بارش کرواتا رہا، بی بی چلتی رہی۔ دربار میں پہنچ کے اس بی بی نے حسین کے سر والا نیزہ زمین پہ گاڑ کے کہا تو نے باغی نہیں نمازی مارا۔ آج پتہ چلتا وہاں جلوس تھا، پتھراؤ ہو گیا، وہاں ماتمی نکلے تھے، ان کا رستہ روک لیا۔ یہ سوچ کے ماتم میں جایا کرو،
جس نے سب سے پہلا جلوس نکالا تھا اس کے ہاتھ بدے ہوئے تھے. یہ پتھروں کی بارش سے گزری تھی. مجلس میں اعلان ہوتا ہے، مجلس کے بعد یہاں سے جلوس برآمد ہو کے اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا واپس اسی امام بارگاہ میں اختتام پذیر ہوگا. جو پہلا جلوس بہن نے نکالا وہ شام کے بازاروں سے ہوتا ہوا زندان میں تھوڑی دیر رکا، پھر واپس آ کے قبر محمد پہ اختتام پذیر ہوا. لیکن جب جلوس قبر رسول پہ پہنچا تو ماتمی زخمی ہو گئے. کتنے زخمی ہو گئے تھے؟ میں زخم پڑھوں تو یا میں مر جاؤں یا مجمع سے جنازے اٹھیں. یہ جلوس کتنا زخمی ہوا تھا میں ایک سطر میں بتاؤں. جب پہنچی ہے نا قبر رسول پہ تو تنہا گئی. میری شہزادی قبر رسول پہ تنہا آئی ہے. بہار کی چوتھی جلد میں علامہ مجلسی نے لکھا، قبر محمد پہ آئی، دروازہ رسول کا بند کیا، قبر محمد پہ ہاتھ رکھ کے بی بی رو کر دی، نانا اٹھ زینب آئی ہے. نوحے کی دوسری سطر سنو گے؟ بی بی رو کہتی، نانا تیری نماز بچ گئی، میرا نمازی مارا گیا. نانا تیری اذان بچ گئی، میرا مؤذن کربلا میں سو گیا. یہ کہہ کے بی بی نے ایک چھوٹی سی خون والی گٹھری تھی، جلدی جلدی گٹھری کھولی، ایک کرتا نکالا، اس پہ تیروں کے سوراخ تھے، تلواروں کے کٹ تھے، اکبر کا لہو، قاسم کا لہو، عسکر کا لہو. بی بی کرتا قبر محمد پہ ڈالا. رو کر ایک بار قبر سے نکل کے پہچان، یہ اسی حسین کا کرتا ہے جس کا لباس جنت سے آیا تھا. قبر محمد پہ زلزلہ آ گیا، آواز آئی، زینب کرتا ہٹا، زینب کرتا ہٹا، زینب مدینہ برباد ہو جائے گا. کرتا ہٹا کے کہتی، تجھ سے بیٹے کا کرتا برداشت نہیں ہوا، رات آدھی ہونے دے، میں اکیلی تیری قبر پہ آؤں گی، میں تجھے اپنا کرتا دکھاؤں. نانا تجھ سے بیٹے کا لباس برداشت نہیں ہوا، نانا تیری بیٹیوں کو انہوں نے مارا. قبر محمد سے آواز آئی، زینب مجھے درد نہ سنانا. زینب عرش زمین پہ آ جائے گا. گٹھری اٹھا کے چل پڑی، حسن کی قبر پہ آ کے کہتی، قاسم کا پرسا ہو، اگر کہے تو بہن تجھے درد سنا دے. حسن کی قبر سے آواز آئی، زینب مجھے درد نہ سنا. نہ نانے نے سنے نہ بھائی نے سنے. ماں کی کچی قبر پہ نظر پڑی، رو کے کہتی، مائیں تو بیٹیوں کی سن لیتی ہیں، اماں میں نے تو سب کے درد سنے تھے، اماں میں نے تیرے پہلو میں پٹیاں باندھی، اماں میں نے بابے کے سر پہ پٹیاں باندھی، اماں میں نے حسن کے جنازے سے تیر کھینچے، اماں میں کربلا میں لاشیں اٹھاتی رہی، اماں میں نے سب کی سنی، میری کوئی بھی نہیں سن رہا. اتنا کہنا تھا، بطول کی قبر تڑپی، آواز آئی، بیٹھ جا. نہ کسی کو سنا، مجھے سنا. میں کیسے پڑھوں، تو کیسے برداشت کرے. ماں کی کچی قبر کو ساتھ لگایا. ہے اماں تو درد سنے گی؟
ज़ैनब मैं सुनूंगी। रो के कहती उठ अम्मा फिर मैं तुझे दर्द सुनाऊं। अम्मा मैं 28 रजब को तेरी कब्र पे आई थी। अम्मा मैंने तुझसे वादा किया था मेरा कुछ बचे न बचे मैं तेरी नस्ल बचा के आऊंगी। हाँ ज़ैनब वादा याद है। रो कहती उठ कब्र से वो देख सजाद भी ले आई हो, वो देख बाकर भी ले आई हो। अम्मा ना मेरा औन आया है ना मेरा मोहम्मद आया है। अम्मा मेरी नस्ल करबला में रह गई। अम्मा मैं तेरे बेटे बचा के आ गई। कब्र ज़हरा तड़प गई। आवाज आई ज़ैनब तेरा शुक्रिया, ज़ैनब तूने मेरी नस्ल बचा ली। रो के कदी अम्मा पूछ तो सही कि मैंने बचाई कैसे है। आवाज आई ज़ैनब कैसे बचाई, कोई सैयद बैठा मुझे माफ कर देना। रो के कदी हुसैन के गिरने के बाद 300 कातर हाथों में नेज़े लेके तेरे सजाद को कत्ल करने के लिए आया। अम्मा मैं जले हुए खेमे में गई, मैंने सजाद को पोस्ट में उठाया। 300 कुत्ता मेरे पीछे दौड़ा। अम्मा कोई दाएं से नेज़ा मारता मैं दायां पहलू आगे कर देती, कोई बाएं से नेज़ा मारता मैं बायां पहलू आगे कर देती। अम्मा सजाद बच गया, तेरी ज़ैनब